to start building. Hello, everyone. من يهده الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تو محترم بھائیو اور معزز خواتین، پچھلے ہفتے فقہ الزکات کی شروعات کر دی گئی تھی، اور زکوٰۃ کا عربی زبان میں اس لفظ کی میننگ کیا ہوتی ہے، اس کے معنی کیا ہوتے ہیں، دو معنی بنیادی طور پر ذکر کیے جاتے ہیں. اس میں سے ایک معنی جس میں اضافہ ہونا، زیادہ ہونے کا معنی ہے، اس کی تفصیلات ہم نے پچھلے درس میں آپ کے سامنے ذکر کی تھیں، تفصیلات پیش کر دی. آج کے اس درس میں انشاءاللہ دوسرا معنی جس کو عربی میں تطہیر کہتے ہیں. زکوٰۃ کے اس لفظ میں تزکیہ کا معنی ہوتا ہے. تزکیہ کا لفظ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے رہتے ہیں، آج کل ہمارے نوجوان ساتھی بھی تزکیہ نفس بولتے رہتے ہیں، تو وہ لفظ استعمال کرتے رہتے ہیں. وہ تزکیہ اصل یہی لفظ ہے، یعنی زکوٰۃ کا جو لفظ ہے عربی میں اسی سے وہ تزکیہ بھی بنا ہوا ہے. تو تطہیر بھی کہتے ہیں، تزکیہ بھی کہتے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا، آپ کو رسول بنائے جانے کا ایک اہم مقصد یہ بیان کیا گیا ہے کہ آپ لوگوں کی تطہیر کریں گے، لوگوں کی صفائی کریں گے، نفس کی پاکیزگی اور صفائی، یہ اس کا ایک اہم مقصد بتایا گیا. پچھلے ہفتے ہم نے آپ کو یہاں لکھا تھا اضافہ، زیادہ ہونا، بڑھنا، یہی لکھا تھا ہم نے، اور اس کی تفصیلات آپ کے سامنے ذکر کی تھی. آج ہم یہاں لکھیں گے پاک صاف کرنا، اردو میں کہتے ہیں پاک صاف کرنا، ورنہ ہم عربی میں کہتے ہیں التطہیر. زکوٰۃ کے اندر یہ معنی بھی پایا جاتا ہے، تطہیر، پاکی، صفائی کرنا، پاک صاف کرنا کسی بھی چیز کو. قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تطہیر کا معنی ذکر کیا ہے کہ آسمان سے بارش نازل فرمایا، پانی نازل فرمایا، جو تمہارے لیے پاکی صفائی کا سبب، جس سے آپ کسی چیز کی پاکی صفائی کرتے ہو. تطہیر ہے یہ، پاک صاف کرنا. زکوٰۃ کے ذریعے سے کس کس چیز کی پاکی صفائی ہوتی ہے، آج ہم وہ لکھیں گے آپ کے سامنے. یہ حساب پورا ہو گیا تھا، آج دوسرے حصے کو بنا رہے ہیں. آپ اپنے یہاں اسی لحاظ سے بنا لیجئے نوٹ بک پہ، کیسے آپ بناتے ہیں، ٹھیک ہے. کس کس چیز کی پاکی صفائی ہوتی ہے؟ اس میں سب سے پہلے ہے نفس کی پاکی صفائی. اردو میں ہم نے لکھا اس کو کہتے ہیں تزکیت النفس، عربی میں، یا کہیے زکوٰۃ النفس، نفس کی پاکی صفائی. نفس کیا ہوتا ہے؟ ہاں ہاں، نفس
تزکیہ نفس، تزکیہ نفس بولتے رہتے ہیں نا، وَنَفْسِ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. قرآن میں آپ پڑھتے ہیں نفس کا لفظ، یا ایتہا النفس المطمئنہ. قرآن میں تین طرح کے نفس کا ذکر ہے، نفس امارہ، نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ. یہ نفس کیا چیز ہے؟ یہ تزکیہ تو نفس ہم بولتے رہتے ہیں، اور قرآن میں بھی یہ مینشن ہے، لفظ جو ہے ذکر کیا گیا ہے. لیکن آپ انگلش میں ترجمہ پڑھیں گے تو کیا کرتے ہیں اس کا؟ سول. سول اب یہ ایک لفظ انگلش میں نفس کی پورے طریقے سے ترجمانی نہیں کرتا ہے. نفس کسے کہتے ہیں؟ روح کا ایک لفظ ہے عربی میں. تو پھر روح کے لیے میننگ کیا کریں انگلش میں اگر اس کے لیے سول استعمال کرتے ہیں تو؟ جو جبکہ روح الگ ہے، نفس الگ ہے. جو یہ ہے تو یہ نفس کی پاکی صفائی. نفس کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے اندر جو نفس رکھا ہے اس کی پاکی صفائی. اب کس کے نفس کی پاکی صفائی ہوتی ہے؟ اب یہ مسئلہ ہم کو پہلے پڑھنا ہے. زکات کے ذریعے سے پاکی صفائی ہوتی ہے، نفس کی پاکی صفائی ہوتی ہے. کس کے نفس کی؟ زکات دینے والے کی یا زکات لینے والے کے نفس کی پاکی صفائی؟ ہاں، زکات دینے والے کی نفس کی پاکی صفائی اس سے ہوتی ہے. یہ ہے نا جی. تو ہم یہی آج پہلا ہمارا جو لیسن ہے نا وہ یہی ہے کہ دونوں کے نفس کی پاکی صفائی ہوتی ہے، زکات دینے والے کی بھی اور زکات لینے والے کی، دونوں کے نفس کی پاکی صفائی ہوتی ہے. یہاں مسئلہ وہ نہیں ہے کہ صرف لوگوں کی جیب صاف کر رہے ہیں صفائی کے نام پر، تو ایسا مسئلہ جو ہے نہیں ہوتا ہے. لوگوں کی جیب صرف صاف نہیں کرنا ہے بلکہ جو دینے والے ہیں ان کی بھی صفائی اور جو لینے والے ہیں ان کی بھی صفائی ہوتی ہے. دیکھیے کیسے ہوتی ہے. اب اس کی دو قسمیں ہوں گی. جو پہلا ہے اس کی دو قسمیں، زکات دینے والے کی نفس کی صفائی، زکات ادا کرنے والے کی نفس کی صفائی. اور ایک ہے زکات لینے والے کی نفس کی صفائی. جو ہے آپ کے سامنے وضاحت کریں گے تھوڑا بیٹھ کے، پھر نیچے اور آئیں گے اس کو بنائیں گے ابھی مکمل. تو ہم نے تھوڑا سا لکھ دیا ہے آپ کو یاد رکھنے کے لیے، پہلے اس کی وضاحت کریں گے. زکات دینے والے کی نفس کی صفائی کیسے ہوتی ہے؟ اس کو دل کی صفائی بھی کہتے ہیں. دل کی جب تزکیہ نفس کہتے ہیں تو وہ تزکیہ قلوب بھی ہوتا ہے، دلوں کی صفائی جو ہے. دل کی بیماریوں میں سے ایک بیماری ہے، اس کو عربی میں البخل الشح کہتے ہیں. البخل الشح، شح عربی میں کہتے ہیں. لکھ دیتا ہوں یہ، میں آپ کی اردو میں اس کی وضاحت کروں گا ابھی. یہ ہے البخل. اس سے بھی زیادہ کچھ ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں اس کو الشح. ٹھیک ہے. یہ بخل ہو چاہے شوہ ہو، مال کی شدید ترین محبت جو انسان کے دل میں آ جاتی ہے، انسان کے نفس میں پیدا ہو جاتی ہے، اسی کو بخل کہتے ہیں. اور وہی اس سے بھی زیادہ ہو جائے تو عربی میں اس کو شوہ کہتے ہیں. شوہ کہتے ہیں، شوہ شین اور ڈبل ہا ہے، یہ ہا مشددہ جو عربی میں اشوہ ہو. حدیث میں آتا ہے کہ تم سے پہلے جو قومیں گزری ہیں ان کو شوہ نے ہلاک کر دیا. یہ مال کی محبت میں اس کے حرص اور لالچ،
اتنی زیادہ ہو جائے اتنی زیادہ ہو جائے کہ آدمی بخیل پہلے ہو تو وہ بھی غلط ہے، اور بخیل سے بھی بڑھ کر کیا بن جائے؟ شحیحن، عربی میں کہتے ہیں آدمی کو شحیحن، اور اس محبت کو شوہ کہتے ہیں۔ اردو میں سمجھنا ہو تو میں آپ کو ایک لفظ میں اس کو سمجھاتا ہوں، اردو والے کہتے ہیں مکھی چوس۔ کیا کہتے ہیں؟ مکھی چوس۔ مکھی چوس سمجھتے ہیں کیا ہے مطلب اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر دودھ ہمارا رکھا ہوا ہے، چائے رکھی ہوئی ہے اور مکھی گر گئی، اب مکھی نکال کر کے پھینک دے اس کے بعد پی لے، یہ تو شریعت کا حکم ہے، لیکن اب سوچتے ہیں کہ مکھی ایسے نکال کے پھینک دیں گے تو دودھ اس کے ساتھ چلا جائے گا، تو اس کو چوس لیتے ہیں، تو کہتے ہیں مکھی چوس۔ سمجھ میں آیا آپ کو؟ یہ اسے کیا کہا جاتا ہے؟ شب کہا جاتا ہے عربی زبان میں۔ مال کی اتنی محبت آدمی کے پاس آ جائے کہ اردو میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ چمڑی جائے پر دمڑی نہ جائے، سب کچھ چلا جائے، جان بھی چلی جائے، لیکن ایک پیسہ جیب سے نہ جائے، دل میں ایسی محبت مال کی پیدا ہو جائے تو یہ دل بیمار دل ہے، یہ نفس بیمار نفس ہے، اس نفس کی پاکی صفائی ضروری ہے۔ آیا نفس کا تزکیہ؟ یہ زکات کے اندر یہ معنی ہے، آپ چیریٹی کہیں گے تو یہ سب معنی آ جاتے ہیں، اس میں نہیں آتے یہ سب۔ وہ نفس کی صفائی ہوتی ہے اس بیماری سے جب آدمی نکالتا ہے۔ زکات یہ نہیں ہے اصل عربی زبان میں جو اسلامی لحاظ سے کہ کسی نے طلب کر دیا تو نکال کے دے دیا، ایسا نہیں ہے۔ آپ کو اپنے مال کا حساب کر کے خود یہ زکات نکالنی ہوتی ہے۔ اس زمانے میں جو بیت المال کا رواج تھا تو اس وقت، اور وہ نظام ہونا چاہیے بیت المال کا، تو آتے ہیں حکومت کی طرف سے لوگ وصول کرنے کے لیے اور پورا حساب کر کے ان کو دینا ہوتا ہے۔ زبردستی آ گئے اب دینا پڑے گا۔ اگر اس طرح سے کوئی زکات دیتا ہے تو اللہ تعالی کو ایسا دینا پسند نہیں ہے۔ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قرآن میں یہ آیت ہے، چوتھے پارے کی شروع میں کی آیت ہے، تو پاروں کے شروع کی آیتیں لوگوں کو معلوم رہتی ہیں، اس لیے میں نے آپ سے کہا کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ تم نیکی کو نہیں پہنچو گے یہاں تک کہ خرچ کرو ہاں اپنی محبت کے ساتھ۔ مما حتی تنفقو مما تحبون کا مفسرین نے تین معنی بیان کیا ہے، اور عربی زبان کے لحاظ سے تینوں معنی کی گنجائش ہے، اس میں سے ایک معنی یہ ہے، یعنی عربی میں صورت ہے ما مستریہ ہے، تو معنی ہوگا مما تحبون کا من حب کو، محبت سے خرچ کرو آپ، یہ جو ہے اپنی چاہت سے خرچ کرو، دل محسوس کر کے نہیں کہ جب خرچ کر رہے ہیں تو دل میں یہ خیال آ رہا ہے ارے یار اتنا مال اس کی وجہ سے دینا پڑ رہا ہے، نہیں، وہ خرچ کرنے کی محبت رہنی چاہیے اس وقت دل میں تو دینا چاہیے۔ جب یہ چیز ہوگی نا تب دل پاک ہوتا ہے اور دل میں مال کی محبت نہیں بیٹھ پاتی ہے۔ خرچ کرنے کی عادت ختم کر دیجئے، اور اس کے بعد اگر کبھی خرچ کرنا پڑا تو بڑا دکھ ہوتا ہے کہ اتنا مال اس میں سے چلا جائے گا، یہ تکلیف نہیں ہوگی اگر زکات نکالنے کی عادت ڈال لو۔ زکات نکالنے کی عادت ہے تو بعد میں نفلی صدقات نفلی خیرات بھی آدمی کر لیتا ہے آسانی، بھوکے کو کھانا بھی کھلا دے گا آسانی سے، کوئی مجبور پریشان ہے تو اس کی مدد بھی کر دے گا آسانی سے، جو بھی سوشل ایکٹیویٹیز ہیں اس میں آگے بڑھ کر کے حصہ لے لے گا، کیونکہ دل اس کا صاف ہو گیا ہے۔ اس دل میں مال کی محبت نہیں آنی چاہیے، اگر مال کی محبت آ گئی تو آدمی مال کے پیچھے بھاگتا ہے، حلال اور حرام کی تمیز کھو دیتا ہے، اور اس کے سامنے دنیا سب کچھ ہے
دنیا کو دل میں بیٹھایا تو یہ حال ہو جاتا ہے. اس لیے ہمیشہ دنیا کو کہاں بیٹھا کے رکھو, اپنے پیچھے کر کے رکھو. دنیا آپ کے پیچھے پیچھے آئے اور آپ آگے آگے چلتے رہو. جو یہ ایک مومن سے مطلوب ہے, یہ حدیث میں آیا ہو لفظ, میں اسی کا ترجمہ کر رہا ہوں. آپ دنیا کے پیچھے مت بھاگو گی, دنیا آگے آگے جا رہی ہے اور آپ اس کے پیچھے پیچھے اس کو پکڑنے کے لیے بھاگ رہے ہو. نہیں, اگر آپ دنیا کے پیچھے بھاگو گے تو ہمیشہ دنیا کے بن کر کے رہ جاؤ گے, بلکہ آخرت کے پیچھے بھاگو, دنیا تمہارے پیچھے پیچھے خود آئے گی. کبھی تجربہ کر کے دیکھ لیجئے گا, میں نے آپ کو صرف بیان کر دیا. یہ دنیا خود پیچھے پیچھے بھاگ کے آتی ہے. ضرورت کیا ہے؟ آپ پہلے دل سے اس محبت کو نکال دو. دل میں خرچ کرنے سے تکلیف کب ہوتی ہے؟ جب آدمی کے اندر بخیلی کی صفت آ جاتی ہے, بخل آ جاتا ہے, شح آ جاتا ہے, جو بخالت سے بھی زیادہ اونچا درجہ ہے. کوئی شخص کا مال خرچ کرنے کے وقت میں اس کی یہی کیفیت ہوتی ہے. جو آدمی زکات نہیں نکال سکتا, وہ اپنے لوگوں پر خرچ کرتے ہوئے بھی بہت تنگی سے خرچ کرتا ہے, کیونکہ جب پیسہ نکالنا ہوتا ہے دل میں وہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. ایسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بخیل کی مثال دی, اس کو یوں سمجھو جیسے کسی کو بالکل جکڑ دیا گیا ہے. اگر وہ تھوڑا حرکت بھی کرنا چاہتا ہے تو حرکت نہیں کر پاتا ہے, جب نکال نہیں سکتا, کیونکہ دل کا تزکیہ نہیں ہے, نفس کا تزکیہ نہیں ہوا ہے. اور زکات کے ذریعے سے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے, اس کے اندر سے بخل کی یہ صفت نکال دی جاتی ہے. بخل کی یہ صفت نہیں رہتی ہے, پاک ہو جاتا ہے دل ہمارا, اس محبت سے پاک ہو جاتا ہے, اس سے صفائی ہو جاتی ہے اس کی. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ کس کے نفس کا تزکیہ ہے؟ زکات دینے والے کے نفس کا تزکیہ. اور یہ تزکیہ کب ہوگا؟ جب آدمی زکات خود خوشی خوشی حساب کر کے صحیح سے یہ زکات خوشی خوشی بڑی محبت کے ساتھ اسے نکالتا ہے, تبھی جا کر کے یہ صفائی ہوتی ہے. زکات کا جو اصل معنی ہے وہ چیز اس وقت پیدا ہوتی. اسی لیے کہتے ہیں یہ صرف نکال دینا کافی نہیں ہوتا ہے, اس کے ساتھ دل کی جو نیت ہے, آدمی کے اندر جو کیفیت دل کے اندر ہونی چاہیے نکالنے کے وقت میں, اس کا بھی بڑا عمل دخل ہوتا ہے. جب آدمی زکات نکالتا ہے اس کے نفس کی پاکیزگی اور صفائی کے تعلق سے. یہ بات کس کے بارے میں ہے؟ زکات ادا کرنے والے کے نفس کی صفائی کس چیز سے ہوتی ہے؟ ہم نے آپ کو بتا دیا, بخیلی. بخیلی اچھی چیز نہیں ہے. اچھی چیز ہے؟ بولے ہاں. آدمی حریص بن جائے, کسی چیز کا لالچی بن جائے, اچھی چیز نہیں ہے. جو نہیں, آدمی اسی لیے کہتے ہیں کہ اصل مالداری آدمی کی نفس کی مالداری ہوتی ہے. ان الغنا, عربی میں کہتے ہیں ان الغنا غنا نفسی. اصل مالداری تو نفس کی مالداری ہوتی ہے. آدمی کا نفس اگر مالدار نہیں ہے تو چاہے گھر میں کتنا بھی مال لو, خواہش یہی ہوتی ہے کہ اور آئے اور آئے, اور اس میں سے خرچ کرنے کا داعیہ پیدا نہیں ہوتا, کیونکہ غنا نفس نہیں ہے. اگر غنا نفس ہے, نفس کی مالداری ہے, تو جتنا اللہ تعالی نے دیا ہے آدمی اسی میں خوش رہتا ہے, مطمئن رہتا ہے, اس کو کسی طرح کی بھی کوئی پریشانی نہیں ہوتی ہے. یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے, اس کو جو ہے ذہن میں رکھیے آپ. غنا اصل کیا ہے؟ نفس کا غنا ہے. اور نفس کا یہ غنا کب پیدا ہوگا؟ جب تزکیہ نفس ہوگا. تزکیہ نفس کیسے ہوتا ہے؟ زکات آدمی ادا کرتا ہے تو مال کے تعلق سے جو مال کی محبت دل میں بیٹھ کر کے انسان کو سیدھے راستے سے ہٹنے کا یہ چیز سبب بنتی ہے, نفس کی اس سے پاکیزگی ہو جاتی, نفس کی صفائی ہو جاتی ہے. اور بخیلی
اور اس سے بھی شدید عربی میں جسے شوہ کہتے ہیں، یہ چیز آدمی کے اندر سے ختم ہو جاتی ہے، جو یہ ضروری ہے، زکات سے یہ چیز پیدا ہوتی ہے۔ مومن کہتے ہیں کبھی بخیل نہیں ہو سکتا، مومن کبھی بخیل نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس کے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے مال کے تعلق سے۔ مال کی ایسی محبت مومن کے اندر نہیں آنی چاہیے جس میں بخالت ہو جاتی ہے۔ انسان خرچ کرنے والا کبھی مال اس کا نہیں ہوتا ہے، مال کسی اور کا ہوتا ہے، لیکن خرچ کرنے میں تکلیف اس کو ہوتی ہے۔ مثال دے کے سمجھاؤں یا ایسے ہی چلے گا؟ مالک کوئی اور ہے، کیشئر کسی کو بنا کے رکھا ہے کہ اس کو جو ہے دے دینا، اس کو دینے میں بڑی تکلیف ہوتی ہے، ارے اتنا مال اس کو دے دیں گے، دینے والے کو نہیں، کس کو ہو رہی ہے؟ جو اسی کے یہاں ملازم ہے، کام کر رہا ہے، اس کو تکلیف ہو رہی ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی اور کے کہنے پر اسی کا مال دیتا ہے اور خوشی خوشی دیتا ہے تو اجر اس کو بھی ملتا ہے۔ بات سمجھ میں آئی میری؟ یہ حدیث میں لفظ آتا ہے یہ کہ ایک تو جو اصل مالک ہے، وہ عام طریقے سے جو اس کے لوگ ہوتے ہیں کام کرنے والے، اکاؤنٹنٹ، کیشئر وغیرہ، تو ان کو بول دیتے ہیں بھائی یہ مال جو ہے اس کو دے دینا ہے، یہ ان کو دے دو۔ وہ کبھی جو ہے کوئی مانگنے گیا تو بولتے ہیں کہ جاؤ، میں نے فون کر کے بول دیتے ہیں کہ بھائی ان کو جو ہے دے دو۔ دینے والے کو اتنی تکلیف نہیں، کس کو زیادہ ہو رہی تکلیف؟ یہ جو جس کو حکم دیا گیا، یہ وکیل ہے اس کی طرف سے مال دینے کے لیے، اس کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اگر کوئی وکیل ہے کسی کی طرف سے دے رہا ہے مال اور وہ بھی خوشی کے ساتھ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کو بھی اجر۔ یہ جو دینے والی بات ہے، اس میں دینے والی بات ہے، اس کو ذہن میں رکھیے۔ اصل یہ دینے کی جو عادت پڑ گئی ہے اس سے دل کی صفائی ہوتی ہے آدمی کی، ورنہ اگر لینے کا صرف لینے کی عادت پڑ گئی تو معاملہ الٹا پڑ جاتا ہے۔ یعنی ہمیشہ آدمی کیا چاہتا ہے؟ مال آئے، جیسے بھی ہو کہیں سے مال آئے، کسی کو دینا نہ پڑے۔ یہ اگر عادت پڑ گئی تو یہ غلط عادت ہے انسان کے اندر۔ اللہ تبارک و تعالی نے زکات فرض کی ہے، دینے کی عادت ڈالو، جو نکالنے کی، مال نکالنے کی عادت ڈالو، یہ بڑی اہم چیز ہے انسان کے لیے۔ ہندوستان کے بعض شہروں میں یہ مشہور ہے چیز ان کے لوگوں کے تعلق سے کہ وہ ہمیشہ لینے کے بارے میں سوچتے ہیں، کبھی دینے کے بارے میں نہیں سوچتے۔ اسی لیے وہ ان کے یہاں مشہور ہے کہ کسی سے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں، جب کوئی ان کے ملاقاتی ہوتا ہے، تعلقاتی ہوتا ہے، تو کہتے ہیں جب آپ ہمارے یہاں آئیں گے تو کیا لے کے آئیں گے؟ پھر اس کے بعد پوچھتے ہیں تو کہتے ہیں جب ہم آپ کے یہاں جائیں گے تو کیا کھلائیں گے؟ یعنی دونوں صورتوں میں اپنا ہی خیال ہوتا ہے، سامنے والے کا خیال نہیں کہ ہم آپ کو یہ دیں گے، اپنا دینے کا نہیں سوچتے، ہمیشہ دوسروں سے لینے کے بارے میں سوچتے ہیں۔ یہ سوچ انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو اچھی چیز نہیں۔ اس لیے نفس کی صفائی ضروری ہے۔ زکات کے اندر یہ معنی ہے اور زکات کی عبادت سے یہ چیز پیدا ہونی چاہیے۔ دوسری چیز ہم نے کہا یہاں پہ، زکات لینے والے کے نفس کی صفائی۔ زکات میں یہ بھی ہوتا، لکھا ہوا سمجھا، شاید لکھا نہیں اس لیے اٹھ رہا تھا۔ زکات لینے والے کے نفس کی صفائی، یعنی فقیر مسکین جو زکات کا مال لے رہا ہے اس کے نفس کی صفائی۔ معاشرے میں ہوتا یہ، سماج میں یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص کے پاس پیسہ زیادہ ہے اور دوسرے کے پاس پیسہ کم ہے، ایک غریب ہے، مسکین ہے، اور اس کے مقابلے میں دوسرا آدمی بڑا مالدار ہے۔ اب یہ غریب مسکین جب مالدار کو دیکھتا ہے تو نفس میں اس کے حسد کی بیماری پیدا ہوتی ہے، اسے کہتے ہیں
حسد وہ انگلش میں جلس جو کہہ لیتے ہیں آپ, جو جلس جو ہے فیل کرتا ہے آدمی, ارے اس کو اتنا ملا ہوا ہے اور مجھے کچھ نہیں ملا. نفس کے اندر یہ چیز پیدا ہوتی. جو غریب ہیں مسکین ہیں, اگر ان کو اس میں سے جو مالداروں کے پاس دولت ہے اس میں سے نہ ملے تو ان کے دلوں میں مالداروں کے تعلق سے حسد پیدا ہو جاتا ہے. آیا یہ اتنا سمجھ میں؟ حسد جی. اس کے بعد حسد کے اس نتیجے میں اگر یہ بیماری ختم نہ کی جائے تو دلوں کا جو مسئلہ ہے وہ یہ کہ حسد کی بیماری کے بعد دلوں میں نفرت پیدا ہوتی ہے, بغض اور دشمنی پیدا ہوتی ہے. اب یہ غریب لوگ مالداروں سے شدید قسم کی نفرت کرنے لگیں گے, دشمنیاں ہو جائیں گے, ان کو پسند نہیں کریں گے. جو اب ضروری ہے کہ ان کے دل سے بھی یہ بیماری ختم, ان کے دل کی صفائی بھی, ان کے نفس کی صفائی بھی ضروری ہے. زکوٰۃ لینے والے کے نفس کی بھی صفائی ہوتی ہے اس میں. اب اگر اس مالدار آدمی نے اسے لے جا کر کے زکوٰۃ کا مال دے دیا اپنا, تو آپ نے جب کبھی بھی کسی کو مال دیا ہوگا تو یہ تجربہ ضرور آپ کو ہوا ہوگا کہ وہ آدمی پھر آپ کی بڑی عزت کرنے لگتا ہے. انسان کے نفس میں یہ چیز ہے کہ احسان کرنے والوں کو ہمیشہ اچھی نگاہ سے دیکھتا ہے. جو بھی احسان کرتے ہیں اس کے ساتھ ان کو اچھی نگاہ سے دیکھتا ہے, اس کے یہاں یہ چیز ہے. تو جو حسد پیدا ہوا تھا وہ چیز کیا ہو گئی؟ نکل گئی. اس سے یہ حسد کی بیماری خود بخود نکل جائے گی جب یہ مالدار اس غریب تک اپنی زکات پہنچا دیتا ہے, اس پر خرچ کر دیتا ہے, اس پر جو ہے اس کو صدقہ کرتا ہے, اس کی ضروریات پوری کرتا ہے. تو بجائے حسد کے, بجائے نفرت کرنے کے, اب کیا کرے گا وہ آدمی؟ اس کی بڑی عزت. ارے بھائی یہ اس علاقے میں کتنے گھروں کے چولہے ان کی وجہ سے جلتے ہیں, لوگ بڑی عزت کرتے ہیں. اس کے بعد جو ہے کوئی اس کو برا نہیں مانتا, اگر کبھی کچھ مسئلہ ہو جائے اس کے ساتھ تو سب مدد کے لیے دوڑ پڑیں گے. اس کی اتنی عزت ہو جاتی ہے اس کے معاشرے میں, سماج میں اس کا اتنا مقام ہو جاتا ہے. یہ سب کیوں ہے؟ کہ زکات وصول کرنے والے کے نفس کی صفائی اس کے ذریعے سے ہو جاتی ہے, اس کا بھی نفس پاک صاف ہو جاتا ہے. اس لیے میں اس پر بہت زور دیتا رہتا ہوں, جب بیت المال کا نظام نہ ہو تو مالداروں کو چاہیے کہ بجائے اس کے کہ کسی کو ایسے دے دیں آپ کسی کو پہنچا دو, خود جا کر کے اس غریب تک پہنچا دیں. جو دیکھو وہ کس طرح سے ممنونیت کے ساتھ, یعنی احسان مندی جو اس کے اندر ہوتی ہے, اس کے ساتھ وہ زکات وصول بھی کرتا ہے اور اس کا بڑا احسان. حالانکہ وہ تو اس کے اوپر واجب چیز تھی, اس نے اپنی عبادت کی ہے, لیکن یہ آدمی اس کا بڑا احسان مانتا ہے. یہ عملاً چیز ہو جاتی ہے. اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی شخص نے زکات کسی جو ہے سینٹر کو دے دیا کہ بھائی کسی غریب مسکین کو دے دینا دیکھ کر کے, اب جو سینٹر والا دے رہا ہے نا, یہ پوری توجہ ان کی کس کی طرف ہوتی ہے؟ اسی کو چلی جاتی ہے. پورا احسان گویا کہ ان کا ہے ان کے اوپر. نہیں تو معاشرے میں جو چیز, یعنی یہ مالدار اور غریب کا جو فرق رکھا گیا ہے اور جو اس میں ایک آزمائش ہے اللہ تعالی کی طرف سے, تو اس کی وجہ سے دلوں میں جو دوریاں پیدا ہو سکتی ہیں اس کا علاج بھی رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے. کس کے ذریعے سے؟ زکوٰۃ کی فرضیت کے ذریعے سے. جو اس سے نفس کی صفائی ہوتی ہے. آگے آئیے نقطہ سمجھ میں, زکوٰۃ لینے والوں کے نفس کی بھی صفائی ہوتی ہے. جو تھوڑا سا اور اسی کو میں آگے بڑھاتا ہوں آپ کو, یعنی دونوں کا جو ہے مسئلہ اس میں ہوتا ہے, زکوٰۃ دینے والے کا بھی اور زکوٰۃ لینے والے کا بھی. تھوڑا سا ہم اس کو اور آگے بڑھاتے ہیں. ابھی جو حدیثوں میں آتا ہے, قرآن میں بھی آپ جو ہے اس چیز کو پڑھیں گے, عمومی طور پر جب شریعت کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں یہ چیز معلوم ہوتی ہے کہ
امیر اور غریب کس نے بنائے ہیں؟ ہاں اللہ تعالیٰ نے بنائے. کبھی کبھی بعض لوگ بڑے جوش میں آتے ہیں تقریر کرتے ہوئے تو کیا کہتے ہیں؟ اسلام میں غریبی کا خاتمہ. کیسے ہم غریبی کا خاتمہ کریں گے؟ آپ کون ہوتے ہو غریبی کا خاتمہ کرنے والے؟ امیر غریب کس نے بنایا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے. یہ تو بالکل غیر اسلامی سوچ ہے کہ آپ غریبی کا خاتمہ کرنے بیٹھو. کسی کو مالدار بنایا ہے تو بھی کس نے بنایا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے. کسی کو غریب بنایا ہے تو اس نے. یہ تو انسانوں کی آزمائش کا ایک حصہ ہے. کسی کو مالدار بنایا گیا, کسی کو غریب بنایا گیا. جو مالدار ہے اس کی بھی آزمائش ہے کہ وہ زکات ادا کرتا ہے یا نہیں تاکہ اس کے نفس کی صفائی ہو, اور جو غریب ہے اس میں اس کا بھی امتحان ہوتا ہے کہ کس حد تک وہ صبر کرتا ہے بجائے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کے. اگر اس کے پاس جو واجب جو زکات کی رقم یا جو بھی صدقہ خیرات آتا ہے اللہ کا دیا ہوا مال سمجھ کر کے قبول کرتا ہے, اور ساتھ میں دینے والے کا شکر بھی ادا کرتا ہے. زکات دینے والوں کو دعائیں بھی دی جاتی ہیں. یہ زکات کے مسائل میں انشاءاللہ بتائے گی آپ کے سامنے کہ زکات دینے والوں کو دعائیں بھی دی جاتی ہیں. قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے, حدیث میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بیان فرمایا. تو یہ شخص جو زکات وصول کرنے والا ہے زکات دینے والے کو دعاؤں سے نوازتا ہے, اس کے نفس کی صفائی ہوتی ہے. اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم غریبی کا خاتمہ کر دیں گے تو یہ ان کی خام خیالی ہے. ہم لوگ بھی کبھی کبھی ان کی ہاں میں ہاں ملا کر کے اسلام نے غریبی کا خاتمہ کیسے کیا. ارے بھائی اسلام کیوں غریبی کا خاتمہ کرے گا؟ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انسانوں کے درمیان چیز رکھی گئی ہے. اگر اللہ تعالیٰ کو غریبی کا خاتمہ کرنا ہوتا تو کیا اس کی رزاقیت میں کہیں کوئی کمی ہے؟ اس کے خزانے میں کہیں کوئی کمی ہے؟ وہ خود نہیں دے دے گا ان غریبوں کو, مالداروں سے دلوانے کی اس کو ضرورت ہے؟ نہیں. جو پوائنٹ کہنا چاہ رہا ہوں سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو. اللہ تعالیٰ کے دربار میں کیا کمی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ان کو دے دیتا, اور سارے دنیا کے لوگ صرف کیا ہوتے؟ مالدار ہوتے, کوئی غریب نہیں ہوتا. نہیں نہیں, اللہ تعالیٰ کو یہ چیز نہیں پسند ہے. اللہ تعالیٰ نے ہی امیر بھی بنائے ہیں اور غریب بھی. امیر کی بھی آزمائش ہے, غریب کی بھی آزمائش ہے. دونوں طرف سے آزمائش کا یہ سلسلہ ہے جو ہے, اور ہر ایک کی صفائی کا انتظام بھی اس میں رکھا گیا ہے. زکات کی فرضیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ چیز رکھی ہے. غریب کے نفس کی بھی صفائی ہوتی ہے اور امیر کے نفس کی بھی اس میں صفائی ہوتی ہے. اور دونوں میں محبت کیسے پیدا ہوگی؟ جب ہم زکات کو صحیح طریقے سے ان تک پہنچاتے ہیں تو یہ مسئلہ واقعی معنی میں حل ہوتا ہے. کل قیامت کے دن حدیث سب سنتے رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ پوچھے گا بندے سے کہ میں بھوکا تھا تم نے کھلایا نہیں, تو بندہ کہے گا تو الغنی ہے سمد ہے تجھے بھوک کہاں لگے گی؟ تو اللہ تعالیٰ میرا بلا فلاں بندہ بھوکا تھا تم اس کو کھلاتے تو مجھے وہاں پاتے. مطلب کیا ہے؟ اس کو اللہ تعالیٰ نے بھوکا اگر رکھا ہے تو اس میں اس کی بھی آزمائش تھی, تمہاری بھی آزمائش تھی, ورنہ اللہ تعالیٰ کی یہاں کہاں کمی ہے؟ کیوں بھوکا رکھا؟ تم کو بھی آزمانے کے لیے کہ دیکھیں تم اس بھوکے کو کھانا کھلاتے ہو یا نہیں کھلاتے ہو. اگر کوئی شخص کتے کو پانی پلا کر کے جنت میں جا سکتا ہے تو تم بھوکے کو کھانا کھلا کر کے جنت میں جا سکتے ہو کہ نہیں؟ اللہ تعالیٰ نے ذریعہ بنا رکھا ہے. تو یہ آزمائش کا ایک حصہ ہے. کبھی بھی ایسی کوئی تقریر نہیں کرنی چاہیے لوگوں کے سن کر کے کہ اسلام غریبی کا خاتمہ کرے. نہیں, اسلام کبھی بھی غریبی کے خاتمے کا اس میں کہیں کوئی ذکر ہی نہیں ہے, بلکہ غریبوں کا پیٹ کیسے بھرے اس کے لیے نظام بنایا اسلام نے, اور اس کے لیے انسانوں کے پاس سے ہی
جو مالدار ہیں ان کے پاس سے پیسہ نکل کر کہاں پہنچنا ہے؟ غریب تک. اور اس میں دونوں کے لیے آزمائش ہے اور دونوں کا تزکیہ بھی ہے. دینے والے کا بھی تزکیہ ہو جاتا ہے اور لینے والے کا بھی تزکیہ. تزکیہ نفس ہے یہ. وَنَفْسِ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. یہ تزکیہ نفس جو بڑی اہم چیز ہے. دنیا میں رہتے ہوئے آدمی اپنے نفس کا تزکیہ کرے تو زکوٰۃ کی اس عبادت میں اللہ تعالیٰ نے تزکیے کا یہ پہلو بہت رکھا ہے. اس کے بعد دیکھیے کس کی صفائی تھی پہلے؟ یہ نفس کی پاکی صفائی. دوسرے نمبر پہ مال کی پاکی صفائی. یعنی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں تو وہ مال جس میں زکوٰۃ واجب ہوتی ہے اس کی بھی, اس مال کی بھی پاکی صفائی ہو جاتی ہے. یہ مال کی پاکی صفائی ہے. کیسے صفائی ہوتی ہے یہ؟ کبھی کبھی جب ہم یہ پڑھاتے ہیں تو ذہن میں ایک خیال آتا ہے, اس سونے کے زیورات جو لوگ بیچتے ہیں تو اس میں لکھتے ہیں ویسٹیج. بڑے ہو گئے نا ایسے جو ہے وہ ساتھ میں وہ بھی لکھ دیتے ہیں. حالانکہ اس میں صفائی کیا ہوتی ہے؟ صفائی ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے کہ ہوتی ہے, لیکن وہ لکھتے ہیں کیونکہ وہ تھوڑا فرق پڑ جاتا ہے اس کا, تو پیسے وصول کر لیتے ہیں خریدنے والوں سے اس کے. اب یہ مال کی پاکی صفائی کیسے ہوتی ہے؟ ایک آدمی کے پاس 100 روپے ہیں, اس میں سے 2.5 روپیہ نکال دیتا ہے تو باقی مال جو بچا ہوا ہے اس کی صفائی کیسے ہوتی ہے؟ یہ کوئی لانڈری سسٹم تو ہے نہیں کہ اس میں ڈال دیا اور اچھا پاک صاف ہو گیا. اگر سونے چاندی کا معاملہ ہوتا تو کہتے کہ آگ پہ ڈال دیں گے تو پورا پاک صاف ہو جائے گا. اس کے بعد اس کی صفائی کا طریقہ یہی ہے. لیکن زکوٰۃ کے ذریعے سے اس مال کی پاکی صفائی کیسے ہوتی ہے؟ یہ مال کی پاکی صفائی کا جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ کہا ہے کہ یہ زکوٰۃ کا مال جو مال نکال دیتے ہیں, یعنی مان لیجئے کہ 1,00,000 روپے اس میں سے ہم نے 2,500 یہ نکال دیا, تو یہ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انما ہی اوساخ الناس, یہ زکوٰۃ کا مال لوگوں کے ہاتھ کا میل کچیل ہے. وسخ کہتے ہیں یہ ڈرٹی, جسے اس کو انگلش میں کہا جاتا ہے ڈٹ کہہ سکتے ہیں شاید اس کو جو جی جی, تو وہ اسی کو کہا جاتا ہے عربی زبان میں وسخ, اسی کی جمع ہے یہ اوساخ. یہ لوگوں کے ہاتھ کا میل کچیل ہے یہ زکوٰۃ کا مال. اس کے ذریعے سے جو باقی مال تھا اس کی صفائی ہو گئی ہے. اب یہ صفائی کیسے ہوئی ہے؟ شریعت کی نگاہ میں ہر وہ چیز جو حرام ہوتی ہے اس کو خبائث سے وہ کرتے ہیں کہ جو ہے یہ چیزیں خبیث ہیں, اور جو چیز حلال ہے اسے طیب کہا جاتا ہے. طیب, ٹھیک ہے, قرآن میں آپ پڑھتے رہتے ہیں اس طرح کے الفاظ. طیب کا لفظ بھی آتا ہے اور خبیث کا لفظ بھی آتا ہے. الطیبات للطیبین والخبیثات للخبیثین. طیب اور خبیث کا لفظ استعمال کرتے ہیں. طیب اس کے اندر پاکیزگی کا معنی ہوتا ہے, صفائی کا معنی ہوتا ہے, اور خبیثت میں کہیں نہ کہیں گندگی کا معنی ہوتا ہے جو عربی زبان کے لحاظ سے. تو اسلامی شریعت میں ہر وہ چیز جو ہمارے لیے حرام ہے وہ گندی چیز ہے ہمارے لیے, اور جو حلال ہے وہ طیب ہے. قرآن میں آپ پڑھیں گے کہ یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث,
کہ ان کے لیے طیب چیزوں کو، اچھی پاکیزہ چیزوں کو حلال کرتا ہے اور خبیث کو حرام کرتا ہے. تو یہ حلال اور حرام، اب اس کو ذہن میں رکھ کر کے دیکھیے، جب کسی کے پاس 1,00,000 روپیہ ہے، اس پہ زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے، یہ میں آپ کو مثال دے رہا ہوں. اب 1,00,000 میں 2,500 زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے، جب یہ 1,00,000 پورا ہے تو اس میں 2,500 بھی ملا ہوا ہے. اب یہ پورا مال کیا ہے؟ ہاں یہ اس کے لیے حرام ہے. یہ 2,500 کس کے لیے حرام ہے؟ جو مال والا ہے، کیونکہ وہ تو زکوٰۃ کا پیسہ ہے، وہ خود نہیں لے سکتا اس. اب یہ حرام اور حلال دونوں مل گئے ہیں، اب اس مال کی صفائی ضروری ہے. یہ صفائی کیسے ہوگی؟ جب یہ زکوٰۃ کا مال آپ اس میں سے نکال دو گے. تو زکوٰۃ نکالنے سے مال کی بھی صفائی ہوتی ہے. اسی لیے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اب یہ جو مال غریبوں کے پاس جا رہا ہے، مسکینوں کے پاس، یہ ان کے ہاتھ کا میل کچیل، اوساخ الناس، یہ جو ہے جس نے ان کے مال کو پاک صاف کر دیا. یعنی جب یہ مال نکل گیا ہے تو اب جو بچا ہوا مال ان کے پاس ہے بالکل پیور ہے، حلال مال ان کے لیے. جیسے یہاں کی زبان میں ہم جو ہے اپنے ملک کے اندر یہ کہتے ہیں کہ وائٹ منی اور بلیک منی. پیسہ تو پیسہ ہوتا ہے، نہ وائٹ ہوتا ہے نہ بلیک ہوتا ہے، لیکن آپ کیا کہتے ہو؟ ہر وہ مال جس میں سے ٹیکس نکال دیا گیا ہے وہ کیا ہے؟ وائٹ منی ہے. اور جس میں سے نہیں نکالا گیا وہ کیا ہے؟ بلیک منی. زکوٰۃ جس مال سے نکال دیا گیا اسلامی لحاظ سے وہ کون سا منی ہے؟ وائٹ منی ہے ابھی جو. اور جس کی زکوٰۃ نہیں نکالے ہو وہ جی ہاں، اب پورا مال اس میں ملا ہوا ہے. کب وہ صاف ہو جائے گا؟ جب یہ زکوٰۃ نکال دو گے. یہ کیا ہے؟ مال کی پاکی صفائی اس کے ذریعے سے ہو جاتی. اب جو مال آپ کے پاس ہے وہ پاک صاف ہے. اس کے بعد جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ لوگوں کے ہاتھ کا میل کچیل ہے، یہ ان لوگوں کو احساس دلانے کے لیے جو زکوٰۃ کا پیسہ لیتے ہیں. کبھی بھی زکوٰۃ کا پیسہ اگر مجبوری نہ ہو تو نہیں لینا چاہیے، یاد رکھ لیجیے گا اس کو. یہ لوگوں کے ہاتھ کا میل کچل، اس کو اس تعبیر سے یہ فائدہ ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ آپ لینے سے پہلے یہ سوچ لو یہ لوگوں کے ہاتھ کا میل کچل ہے، ضرورت ہے تو لو، نہیں تو نہیں. بیجا، یعنی آدمی واقعی مستحق نہیں ہے، غریب مسکین میں نہیں آتا ہے، پھر بھی زکوٰۃ کا مال لے لیا، آرام سے لے لیا، کوئی بات نہیں، ایسے آ رہا ہے تو لینے میں کیا جاتا ہے؟ کبھی کبھی سوچتے ہیں جو نہیں صاحب، زکوٰۃ کا مال نہ لو، یہ لوگوں کے ہاتھ کا میل کچیل ہے. جو اگر اپنی کمائی سے کھا سکتے ہو تو زکوٰۃ کا مال مت لو، جو لوگوں کے ہاتھ کا میل کچیل ہے. مال کی صفائی نہیں ہوتی ہو، وہ زکوٰۃ کا مال ہے. اور اگر کسی کے گھر میں بالکل صاف پانی ہو تو کیا مجبوری کے وقت جو آدمی تھوڑا ہاں پانی کوئی جو نیچے سے آ رہا ہے ڈائریکٹ پی لیا، ورنہ کیا لگا کے پیتا ہے؟ فلٹر لگا کے پیتا ہے. کون ایسے ڈائریکٹ پی لے گا جس کی مجبوری ہوگی؟ ورنہ تو نہیں پیے گا وہ، فلٹر والا پیے گا. کیوں؟ اپنا پیسہ کھائے. زکوٰۃ کے پیسہ جب مجبوری ہو تبھی، مجبوری ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ ایک آدمی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ نظام تو اسی لیے رکھا ہے کہ غریب مسکین کا مسئلہ اس کے ذریعے سے حل ہوگا، لیکن مجبوری نہ ہو تو نہیں لینا چاہیے. اس لیے یہ لفظ استعمال کیا گیا ہے اس کے لیے. جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو ہاشم کو زکوٰۃ کا مال لینے سے منع فرمایا، یہ لوگوں کے ہاتھ کا میل کچیل ہے. سوچ لو تھوڑی دیر کے لیے. اسی لیے ہم اکثر جو ہے رمضان کے مہینے میں دروس میں یہ ذکر کرتے رہتے ہیں.
دروس وغیرہ دینے جاتے ہیں تو یہ ایک بڑا مسئلہ آتا ہے کہ مسجدوں میں لوگ جو حافظ ہوتے ہیں، امام ہوتے ہیں یا جو ہے درس دیتے ہیں، تو رمضان میں لوگ لفافے پکڑاتے رہتے ہیں، جو کیا کہیں گے ہدیہ ہے آپ کے لیے، جو وہ زکوٰۃ کا پیسہ ہوتا ہے ہدیہ بولتے ہیں اس کو، ان کا کہنا بھی غلط ہے، اور لینے والوں کو بھی پہلے وضاحت کر دینی چاہیے کہ میں زکوٰۃ کے مستحقین میں نہیں آتا ہوں، اس لیے کہ زکوٰۃ کا ہے تو آپ مجھے مت دیجیے، جو زکوٰۃ کے جو مستحق ہیں ان کو دیجیے، لے جا کر کے مجھے مت دیجیے، وضاحت کر دینی چاہیے اس کی ضرورت، اور یہ ضروری ہے لوگوں کے لیے۔ اب ہم نے کیا کہا آپ سے کہ اس کے ذریعے سے مال کی بھی پاکی صفائی ہوتی ہے، تطہیر کا معنی سمجھ میں آ گیا مال کے تعلق سے۔ اب آخری جو ہے لکھتا ہوں، اس کے ذریعے سے سماج کی بھی پاکی صفائی ہوتی ہے، اس کو عربی میں کہتے ہیں تطہیر المجتمع، یہ تطہیر المال، یہ تزکیت النفس، یہ کیا ہے؟ سماج کی پاکی صفائی۔ اب آپ کو یہ آ گیا کہ بھائی سماج کی کیسے اس کے ذریعے سے پاکی صفائی ہوتی ہے، سوسائٹی، سماج، سوسائٹی جس میں ہم رہتے ہیں، اس سوسائٹی کی بھی پاکی صفائی ہو جاتی ہے۔ کس کس چیز سے پاکی صفائی ہوتی ہے ہم ایسے ہی بیان کر دیں گے، ورنہ لکھتے ہیں تو کبھی تین چار پوائنٹ کر کے اس میں لکھ لیتے ہیں وہاں پہ، لیکن میں اس کو بنا نہیں رہا ہوں، آپ چاہیں تو بنا لیجئے۔ سب سے پہلے سماج کی جو برائیاں ہوتی ہیں اس میں سے ایک برائی چوری چماری، چوری ڈکیتی جو ہے ایک بیماری ہے۔ انسان کا معاملہ یہ ہے کہ اگر کوئی ضرورت مند ہے، محتاج ہے، اور اس کی ضرورت پوری نہیں کی جا رہی ہے تو کیا کرے گا؟ چوری کر کے اپنی ضرورت پوری کرنا چاہے گا، یہاں سے اس کی چوری کرنے کی عادت پڑتی ہے۔ پہلے انسان مجبوری میں چوری کرتا ہے اور پھر چوری کرنے کی عادت بن جاتی ہے، اس کی تو چور بن جاتا ہے۔ اگر صحیح معنی میں زکوٰۃ کی ادائیگی ہوگی تو کیا ہوگا؟ یہ مال مالدار سے محتاج تک پہنچے گا، فقیر مسکین اسی کو کہا جاتا ہے سر، جو ضرورت مند ہیں معاشرے میں ان تک یہ مال پہنچے گا۔ جب ان کو یہ مال مل گیا تو بغیر چوری کے اگر کسی کو مال مل جاتا ہے تو وہ کبھی چوری نہیں کرے گا، کوئی بھی شخص ہو دنیا میں وہ چوری نہیں کرے گا۔ سماج، یہ سماجی جو برائیاں ہو جاتی ہیں اس سے بھی اس کی بھی صفائی ہو جاتی ہے زکوٰۃ کے ذریعے سے۔ سب سے پہلے ہم نے آپ کو چوری کے بارے میں کہا، چوری ڈکیتی جو انسانوں کے اندر یہ بیماری سماج کے اندر پیدا ہو جاتی ہے اس سے بہت حد تک بچاؤ ہو سکتا ہے اگر زکوٰۃ کی صحیح تقسیم ہوتی ہے، زکوٰۃ کے مال ان تک پہنچایا جاتا ہے، محتاجوں تک پہنچایا جاتا ہے۔ کسی کا مال آدمی مجبوری میں بھی اٹھاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے انسانی فطرت ہے، یہ بعد میں عادت پڑنے کے بعد آدمی بغیر ضرورت کے بھی اٹھاتا ہے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن شروعات یہی سے ہوتی ہے۔ گھروں میں تربیت کا اس کا خیال رکھیے گا، آپ لوگ بھی گھروں میں بھی بچوں کی تربیت میں اس کا خیال رکھیے گا، بچوں کو بھی جو چوری کرنے کی عادت پڑتی ہے کہیں نہ کہیں یہ معاملہ بھی ہوتا ہے، جو اس کا خیال کرنا چاہیے کبھی بھی، یعنی ایک تو بچوں پر اعتبار کرنا چاہیے، اعتماد کرنا چاہیے، لیکن کبھی ان کی ضرورتیں ہوتی ہیں اور پیسہ ایسی جگہ کہیں دیکھ لیتے ہیں جہاں سے وہ آسانی سے اٹھا سکتے ہیں، تو پہلے ایسے ہی کچھ پیسہ اٹھاتے ہیں، اس کے بعد جب دیکھا پہلی مرتبہ کچھ ہوا نہیں، کام چل گیا، تو پھر ویسے ہی وہ عادت سی بن جاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں کہتے ہیں، اس حدیث کی شرح میں بعض لوگوں نے یہ بات لکھی ہے اسی لیے وہ حدیث ذکر کر رہا ہوں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لعن اللہ السارق،
اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو چوری کرنے والے پر، یسرق البیضت فتقطع یده ویسرق الحبل فتقطع یده، اللہ کی لعنت ہو چوری کرنے والے پر، انڈا چوری کرتا ہے اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے، رسی چوری کرتا ہے اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے۔ تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایک انڈا اگر کوئی چوری کر لے تو اس پر ہاتھ کاٹا نہیں جاتا، اصل یہی اس حدیث کے اندر مسئلہ آتا ہے، کیونکہ چوری کرنے پر کب ہاتھ کاٹا جاتا ہے، اس میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ وہ مال جو چوری کیا ہے، عربی زبان میں جو اس زمانے میں دینار چلتا تھا تو دینار کے لحاظ سے ون فورتھ جو ہے یہ دینار کے لحاظ سے، اور اگر درہم کے لحاظ سے لیں گے تو 3 درہم کم سے کم اتنی قیمت کو ہونا چاہیے۔ جو ایک دینار کتنے کا ہوتا تھا میں آپ کو اس کا ایک اندازہ بتاتا ہوں، تو اس سے آپ کو یہ تھوڑا اندازہ ہو جائے گا، یہ تقریباً 4.25 گرام کا ایک دینار ہوتا تھا، بعض لوگوں نے تھوڑا زیادہ بھی بتایا ہے اس کو، ٹھیک ہے، 4.25 سلور کا نہیں ہے، یہ سونے کا، گولڈ کا جو ہے، جو دینار کہلاتا تھا، جس کو میں نے کہا 1/4 دینار، تو اس زمانے میں ایک دینار جو گرام کے لحاظ سے ہوتا تھا، اصل اسی کا اعتبار ہے، سلور کا نہیں ہے اصل۔ آج جب اعتبار، چونکہ آج دونوں کی قیمت الگ الگ ہے نا، یعنی چاندی اور سونے کی قیمتوں میں بہت فرق پڑ چکا ہے پہلے کے مقابلے میں، تو اب 3 درہم کا حساب نہیں لگائیں گے، کس کا، وہ دینار کا ہی حساب لگائیں گے۔ تو ایک دینار 4.25، بعض لوگوں نے اس کو پورا 5 بھی کہا ہے، جو یعنی 5 گرام کا دینار ہوتا تھا، تو اس کے لحاظ سے آپ 1/4 نکالیں گے تو سمجھیے 1 گرام سے تھوڑا سا جو ہے زیادہ پڑے گا، 1 گرام، 1 گرام کی قیمت ابھی کتنی ہے، تقریباً 3000 جو ہے گرام کی قیمت ہے، 3000 روپے سمجھیے ابھی آج کے، اس سے کم کی چوری ہے تو ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا، یہ اس کا یہ مطلب ہوا ہے۔ اب کیا ہے، ایک انڈا 4 یا 5 روپے کا ہوگا، ایسے ہی رسی کتنے کی ہو سکتی ہے، 10-15 روپے کی ہوگی، بہت ہوگی تو اور کیا ہوگی، جو اگر بہت بڑی رسی ہے تو الگ بات ہے۔ جو تو بعض لوگوں نے حدیث کی شرح کرتے ہوئے یہ لکھا کہ نہیں، اس انڈے سے مراد یہاں بیضا جو کہا گیا ہے، یہ لوہے کے ہوتے تھے جن کی قیمتیں بہت زیادہ ہوتی تھیں، اس کو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور یہ رسیاں، وہ رسیاں جو بڑی بڑی جہازوں وغیرہ کو باندھنے کے لیے استعمال کرتے تھے، ابھی دیکھیں گے آپ موٹی موٹی بڑی بڑی رسیاں جو ہے جو بہت قیمتی ہوتی تھیں، وہ رسی ہے، یہ باتیں لوگوں نے کہی، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ وہ لفظ کے اندر اتنی گنجائش نہیں ہے اس کو کہنے کی۔ جو بعض دوسرے لوگوں نے اس کا یہ معنی بیان کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کا مطلب، وہ تربیت کے لحاظ سے مطلب یہ ہے کہ شروعات تو ہوتی ہے انڈے سے، کوئی رسی کسی کی اٹھا لیا، معمولی چیز ہے، انڈا رسی مقصود نہیں ہے، معمولی چیز ہے، آدمی چوری کی شروعات تو یہاں سے ہوتی ہے، اس کے بعد جب آدمی عادی مجرم بن جاتا ہے اور چوری کرتا ہے تو اس چوری کی وجہ سے اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے، نتیجہ یہاں تک پہنچ جاتا ہے۔ تو یہ اصل ہے، تو مال کی صفائی، اور کس کی صفائی، سماج کی صفائی، اگر لوگوں کی ضرورتیں پوری ہوں گی تو سماج میں چوری اور ڈکیتی کا معاملہ نہیں ہوگا۔ ابھی جو ہے آپ نے تقریباً اب 1 سال ہونے کو ہے، ہم نے ایک وقت تو وہ دیکھا تھا جب اچانک نوٹ بند کر دیے گئے تھے، تو بہت سے لوگوں کو پیسوں کی بڑی پریشانی، یعنی پیسے ہیں بھی تو چل نہیں رہے تھے، تو پیسوں کی پریشانی ہو گئی تھی، اس دوران کچھ لوگوں کی گاڑیاں چوری ہونا شروع ہو گئی تھی، گاڑیاں چوری جو باہر کھڑی کر دیتے ہیں، میں بھی چونکہ باہر ہی کھڑی کرتا تھا تو اس لیے یہ ہوا کہ بھائی چوری بہت ہو رہی ہے آج کل، اس کو کہیں، اب ہمارے پاس تو خیر وہاں جگہ نہیں تھی جہاں رہتے تھے، تو کسی ایک ساتھی کو بھول کر کے ان کے گھر میں کچھ دنوں تک کھڑی کرتے رہے، پھر بعد میں تھوڑا سا معاملہ نارمل ہو گیا تو پھر ویسے باہر چھوڑنے لگے۔ ضرورتیں جب ہوتی ہیں تو چوریاں بڑھ جاتی ہیں، جو
یہ ہے ایک جو ہے اس کا. تو سماج کی پاکی صفائی کس کے لحاظ سے؟ چوری وغیرہ ڈکیتی اس سے جو ہے معاشرہ صاف ہوگا پاک ہوگا. دوسری چیز سماج کی صفائی, آپس میں لڑائی جھگڑے دشمنی, دشمنی کے نتیجے میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں لوگوں کے جو ہے, تو لڑائی جھگڑوں سے بھی سماج تھوڑا پاک صاف رہے گا, امن رہے گا سماج میں. لوگوں کے درمیان اختلاف اور لڑائی جھگڑے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کسی کے پاس مال بہت ہے اور کسی کے پاس اس کی ضرورت پوری کرنے کے لیے, ایک وقت کے لیے روٹی کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. اب اس کے دل میں وہی اس کے تعلق سے بھی جو ہم نے حسد کی وہ بات کہی تھی یہاں پہ وہ آتی ہے. حسد کی یہ بیماری جب آگے بڑھتی ہے تو نفرت میں بدل جاتی ہے. نفرتیں یہ دشمنیاں پیدا کر دیتی ہیں. جب دشمنی پیدا ہو جائے گی تب آپس میں لڑنے بھیڑنے کا معاملہ ہو جائے گا. تو زکات کی ادائیگی معاشرے کو اس طرح کے لڑائی جھگڑے کے ماحول سے بھی پاک صاف کرنے کا ایک ذریعہ ہے زکات کی ادائیگی. یعنی اس سے مکمل ختم ہو جائے گا وہ نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن ایک ذریعہ, ایک سورس یہ بھی ہے, اس کے ذریعے سے یہ چیز بھی جو ہے ختم ہوگی. تو سماج کی پاکی صفائی اس کے لحاظ سے بھی ہوتی ہے. تیسری چیز آپ کبھی دیکھیں گے سماج میں, ابھی یہاں کے جو ماحول ہیں اس کے لحاظ سے یہ بات کہہ رہا ہوں, کبھی آپ ریڈ لائٹ کے پاس کھڑے ہو جاتے ہیں تو فوراً کوئی نہ کوئی آ کر کے ہاتھ پھیلا دیتا ہے. یہ اس میں بھی, اور جہاں کہیں ایسی جگہ ہوتی ہے جس کو پبلک پلیس کہتے ہیں, وہاں کثرت سے لوگ آتے ہیں تو وہاں بھیک مانگنے والے بھی جمع ہو جاتے ہیں. اب کوئی آدمی ہاتھ بڑھا کر کے بھیک مانگتا ہے تو اسے بھی اچھا نہیں سمجھا جاتا ہے. اب اس کا علاج کیا ہے؟ اگر معاشرے کو سماج کو اس چیز سے بھی پاک صاف کرنا ہے تب اس کا علاج تو یہ نہیں ہے کہ ان غریبوں کو ہی, یا میں دوبارہ کہتا ہوں بھیک مانگنے والوں کو ہی صاف کر دیا جائے, یہ تو اس کا علاج نہیں ہے. بلکہ اس کا علاج کیا ہے؟ ان تک پہنچا دیا جائے مال. جا یہ زکات کا مال فرض ہوتا ہے, اس کے لیے کسی کے مانگنے کا انتظار نہیں کیا جاتا ہے, بلکہ ان تک پہنچا دیا جاتا ہے. یہ جب ان کے گھر تک پہنچا دیا گیا تو اب ان جگہوں پر آ کر کے ہاتھ پھیلانے کی جو اچھا نہیں لگتا ہے, جو اچھا نہیں لگتا ہے وہ چیز مناسب نہیں معلوم. اس لیے اکثر جگہوں پر, اکثر ملکوں میں یعنی اس طرح کی جگہوں پر بھیک مانگنے سے پابندی لگائی جاتی. ہم مسلمانوں میں پتہ نہیں کہاں کب یہ چیز آئے گی, میں یہ نہیں جانتا. ویسے سعودی میں تو پابندی ہے, وہ آپ مسجد وغیرہ کے باہر بھیک نہیں مانگ سکتے جو, لیکن ہندوستان میں پتہ نہیں کب آئے گا یہ کہ ہم یہ پابندی کر دیں کہ آپ مسجدوں کے باہر بھیک نہیں مانگ سکتے, عیدگاہ کے پاس بھیک نہیں مانگ سکتے جو ہے. اسلام میں صدقہ فطر رکھا گیا, زکات فطر, وہ بھی زکات ہے, تاکہ اس دن کوئی مانگے نہ, سوال نہ کرے, پھر بھی وہ عیدگاہ میں, چونکہ لوگ وہاں جمع ہو جاتے ہیں تو عیدگاہ میں پہنچ جاتے ہیں مانگنے کے. ایک آدمی کہیں کچھ کھانے پینے کے لیے گیا ہوا ہے, وہ دیکھتے ہیں یہاں لوگ آئے ہیں, اب وہ لیے ہیں کھانے کے لیے, تو آ کر کے ہاتھ پھیلا دیا جو, اس وقت اسے اچھا نہیں لگتا. اس چیز پر ہی توجہ دینی چاہیے. سماج میں یہ صفائی بھی ضروری ہے, جس کا حل یہ ہے. ایک صاحب نے لکھا ہے عربی میں کتاب میں, یہ جو مسجدوں کے باہر بھیک مانگتے رہتے ہیں, کہا کہ ان کو کبھی بھیک مت دو تاکہ یہ شکل ختم ہو جائے اسلام میں. اگر آپ کو یہ ڈر ہے کہ ہو سکتا ہے یہ آدمی مجبور ہو اور اس لیے مانگ رہا ہے, یہ ہو سکتا ہے, میں یہ نہیں کر رہا, ہو سکتا ہے, تو اس کا طریقہ یہ کہ آپ اس سے ایڈریس لے لو, ٹھیک ہے آپ اپنا ایڈریس دے کے جاؤ, لیکن یہاں بھیک مت مانگو جاؤ, اور جا کر کے اس کو چیک کر کے
اس کی جو بھی ضرورت ہے اس کی ضرورت پوری کر دی جائے. کر سکتے ہیں نہیں بیت المال کے ذریعے سے؟ آرام سے کر سکتے ہیں, اور یہ کرنا چاہیے بیت المال کے ذریعے سے, بجائے اس کے کہ وہ آئے اور ہر نماز میں آپ اس کو دے دیں. جمعے کے دن عیدگاہ کے باہر اور کہاں کہاں جو ہے, ہم مسلمانوں میں یہ چیز بہت مشہور ہے, اصل درگاہ کے باہر, عیدگاہ کے باہر اور درگاہ کے باہر آپ جب جائیں گے تو خاص طریقے سے لوگ بیٹھے رہتے ہیں, اور اکثر یہ پیشہ ور ہوتے ہیں. اسی لیے ہم نے کہا کہ اس کی صفائی بھی ہونی چاہیے سماج میں, اس طرح کی چیزوں کی صفائی بھی. اس کا ایک حل کس کے ذریعے سے ہے؟ زکات کا مال. اگر واقعی ہے وہ مجبور ہیں پریشان ہیں تو ان تک, ان کے گھروں تک پہنچا دیا جائے, ان کو یہاں آ کر کے مانگنے کی ذلت نہیں اٹھانی پڑے گی. یہ جو ایک کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا بہت بڑی ذلت ہے, آپ جانتے ہیں, اس سے وہ بچ جائیں گے. ابھی ایک جلدی ہی کسی صاحب نے ایک بھیجا تھا میرے پاس واٹس ایپ میں, میں وہ سن کر کے, لوگ تو باؤ سب کو بھیجو, یہ بہت جو ہے اہم چیز ہے, جو ہے عاشق رسول کا اصل میں وہ مسئلہ ہوتا ہے. میں اس کو سن کر کے میں نے کہا یار کیا لوگ اتنے اندھ بھکت ہو گئے ہیں آج کل, جو ہے اب ہندی میں اندھ بھکت زیادہ چل رہا ہے, اس لیے میں وہ لفظ کہہ رہا ہوں, وہ نہیں کہہ رہا ہوں جو ہم لوگ اردو میں کہتے تھے اندھی تقلید. اندھی تقلید اسی کو ہم لوگ اردو میں کہتے ہیں اندھی تقلید, جو کہ اتنا بھی نہیں سوچتے, اتنی بھی جو اب وہ سوچ نہیں رہ گئی ہے. ایک کوئی تاج محل ہو یا جو ایسی جگہ ہندوستان میں جہاں لوگ آتے ہیں باہر سے بھی دیکھنے کے لیے, تو وہاں بھی بھیک مانگنے والوں کی لائن لگی رہتی ہے. تو اس میں دیکھا یہ رہا ہے کہ ایک شخص آتا ہے کوئی باہر سے, وہ انگریز ہوتا ہے اور عیسائی مذہب کا ماننے والا, اور یہ بھیک مانگنے والا اس سے بھیک مانگتا ہے, اس کو بھیک دے کر کے وہ اندر جاتا ہے, تو اسی وقت اس کا بٹوا جو ہے, اس کا جو پرس ہے وہ گر جاتا ہے, تو یہ اٹھا کے رکھ لیتا ہے بھیک مانگنے والا, اس میں بہت سی دولت رہتی ہے لیکن اس کو لیتا نہیں ہے, یہ اس کو ڈھونڈتا ہے پھر یہ ملتا نہیں, پھر وہ ایک سال کے بعد آتا ہے دوبارہ, تو یہ بھیک مانگنے والا وہیں رہتا ہے, اس کو پہچان لیتا ہے تو اس کو پرس دیتا ہے, تو بات تعجب سے اس کو دیکھتا ہے اور پوچھتا ہے کہ بھائی تم بھیک مانگتے ہو اور اس میں اتنی دولت تھی تم نے لیا نہیں, تم اس کے ذریعے سے کچھ کام کر سکتے تھے, کچھ بھی کر سکتے تھے, میں ملا بھی نہیں تم کو جو ہے. کہا کہ نہیں صاحب اصل مسئلہ یہ نہیں ہے, وہ بولتا ہے ایسے, اصل مسئلہ یہ نہیں ہے, اصل مسئلہ کیا ہے, بھیک مانگنا ایک الگ چیز ہے لیکن اس کی بھی اپنی ایک شان ہوتی ہے, اور اگر میں آپ کا یہ پیسہ لے لیتا تو کل قیامت کے دن آپ کے نبی اگر میرے نبی سے کہہ دیتے کہ تیرے امتی نے میرے امتی کا بٹوا لے لیا تھا, تو ہمارے نبی کی کتنی شرمندگی ہو جاتی ہے. اس لیے میں یہ تم کو ایسے ہی واپس کر رہا ہوں. میں نے کہا کبھی سوچا نہیں کہ اگر تمہارے نبی نے یہ کہہ دیا کہ جو میرے امتی سے تمہارے امتی بھیک مانگتے تھے تو نبی کی کیا رہ جائے گی. نہیں سمجھا آپ جو ہے, لوگ کیا جو ہے سوچ جو ہے یہ ہوتی ہے, جو ہے ایسے ہی پیش کر دیتے ہیں, ایسے ہی لوگ بھیجتے بھی رہتے ہیں, پتہ نہیں اس میں کیا ان کو نظر آتا ہے. جو تو اس سے سماج کی بھی پاکی صفائی ہوتی ہے, سماج میں ایسی غلط چیزیں جیسے اس میں سے ایک بھیک مانگنا بھی ہے, غلط چیزیں جو آتی ہیں اس کی بھی پاکی صفائی ہوتی ہے. یہ زکوٰۃ کے ذریعے سے یہ مسئلہ بھی حل ہوتا ہے. بہرحال یہ باتیں تھیں جو ہم نے زکوٰۃ کے لفظ میں جو تطہیر پاکی صفائی کا معنی ہے اس کی وضاحت کرتے ہوئے آپ کے سامنے پیش کیا. اسی پر آج کا درس یہ ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب.